نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الشمس والشمس وضحاها قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی اس کی صبح کی اس کی روشنی اس کی دھوپ اس کی دوپہر اس کی روشنی کی اور سورج سماوی چیزوں کے حوالے سے چونکہ مؤنث ہے تو اس کی ضمیر بھی ہا مؤنث ہا سورج کی طرف ہے وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا اور چاند جب وہ پیچھے آئے تا لام واؤ پیچھے چلنا پیچھے آنا تلا یتلو تلاوتن تلا یتلو تلاوتن پیروی کرنا پیچھے آنا اور چاند جب پیچھے آئے اس کے یہاں پر بھی ہاں کی ضمیر سورج ہی کی طرف جا رہی ہے وَالنَّهَارِ اور دن اِذَا جَلَّاهَا جب وہ روشن کرے اس کو اور دن کی جب روشن کرے اس کو جلا تجلیاتن سے ہے مضارع واحد غائب مذکر وَاللَّيْلِ اِذَا يَعْشَاهَا اور رات جب وہ چھا جائے اس پر وہ چھا جائے اس پر یخشا عین شین یا غشیا یخشا غشیون غشیا یخشا غشیون ڈھانپ لینا چھپا لینا کور کر لینا چھپ جانا اور رات جب وہ ڈھانپ لے اس کو وَسَّمَائِ اور آسمان سین میم واؤ وَمَا بَنَاهَا اور جس نے بنایا اس کو اور جس نے بنایا بانون واؤ تعمیر کرنا بنانا اور جس نے بنایا تعمیر کیا اٹھایا اس کو وَالْأَرْضِ وَمَا تُحَاهَا اور زمین اور جس نے پھیلایا ہموار کیا پھیلایا بچھایا اس کو توہا واؤ توہا یتحو تحیون توہا یتحو تحون پھیلانا بچھانا ہموار کرنا سپریڈ کرنا اور زمین اور جس نے پھیلایا یا ہموار کیا اس کو یا بچھایا اس کو وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا اور نفس یا جان اور جس نے برابر کیا ہموار کیا سیدھا کیا اس کو فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا بس اس نے الہام کیا سمجھا دیا اس کو بس اس نے الہام کیا سمجھا دیا ڈال دیا اس کو بدکاری فجور نافرمانی اس کی اور تقوی پرہیزگاری بچنا خوف زدہ ہونا اس کا الہمہا الہام ان سے ہے قَدْ أَفْلَحَا یقیناً فلاح پا گیا یقیناً فلاح پا گیا مَنْ زَكَّاهَا جس نے تزکیہ کیا اس کا پیچھے ہم زکّاہ کر چکے ہیں ترجمہ یقیناً فلاح پا گیا مراد کو پہنچ گیا کامیاب ہو گیا جس نے تزکیہ کیا ہاں اس کا کس کا نفس کا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا اور یقیناً نامراد ہو گیا
نا مران ہو گیا ناکام ہو گیا جس نے دبا لیا اس کو. خوابا, خو حمزہ با, خوابا یخیبو اخیبتن, خوابا یخیبو اخیبتن, ماضی واحد غائب مذکر ہے, جس نے دبا لیا نامراد ہو گیا. من دساہا, دا سین یا, تجزیہ تن سے ہے ماضی واحد غائب مذکر, جس نے دبا لیا خاک میں ملا دیا اس کو. قذبت, جھٹلایا, فعلت کے وزن پر. کاف دال با, تکذیبن سے ہے ماضی واحد غائب مؤنث, تکذیبن سے ماضی واحد غائب مؤنث. اور جھٹلایا سمود نے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ بستیاں مؤنث ہیں, قبیلے مؤنث جانے جاتے ہیں, اس لیے ان کا فعل بھی مؤنث کے سیکے میں آ رہے. جھٹلایا, انکار کیا سمود نے, بتاغواہا, ساتھ اس کی سرکشی کے. پوغینیا, ساتھ اس کی سرکشی کے. ازم بعض اشقاہا, امبعسا, امبعاسن, با عین سا, امبعاسن, ماضی واحد غائب مذکر ہے. اور جب اٹھا, اٹھ کھڑا ہوا, اشقوہا, سب سے زیادہ شقی, سب سے زیادہ بدبخت, سب سے زیادہ نافرمان اس کا, کس کا؟ اس بستی کا, سمود کی بستی کا. فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاہا, اور کہا واسطے ان کے, بس کہا واسطے ان کے رسول اللہ, اللہ کے رسول نے. ناقۃ اللہ, اونٹنی ہے اللہ کی. ناقا, اونٹنی ہے اللہ کی. وسقیاہا, اور پانی پلانا, پانی کی باری. ہا, اس کی, ہا کی ضمیر اونٹنی کی طرف جا رہی ہے. فکذبوہو, پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو. کاف دابا, فعل ماضی ہے, جمع جمع غائب مذکر. پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو. فحقروہا, عین کاف را, کوچے کاٹ دینا, ٹانگ کے پٹھے, پنڈلی کے پٹھے یا کوچے کاٹ دینا. اقرا یعقرو اقرن, اقرا یعقرو اقرن, ماضی جمع غائب مذکر ہے. بس انہوں نے ٹانگیں کاٹ دیں, پنڈلیاں کاٹ دیں, کوچے کاٹ دیں. ہاں, اس کی, کس کی؟ اونٹنی کی. فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا, بس الٹ دیا. دمدما, بس الٹ دیا, تباہ کر دیا اوپر ان کے, ربہم ان کے رب نے, بذنبہم, ساتھ ان کے گناہوں کے. فسواہا, بس برابر کر دیا, ہموار کر دیا اس کو. دمدما, دمدما یدمدمو دمدمتن, دمدما یدمدمو دمدمتن, ماضی واحد غائب مذکر ہے. بس الٹ دیا, تباہ کر دیا, الٹ پلٹ کر دیا, برباد کر دیا اوپر ان کے رب نے. بذنبہم, ساتھ, ذنب کہتے ہیں گناہوں کو ان کے. فسواہا, بس اسے درست کر دیا, ہموار کر دیا اس کو. ولا یخاف عقباہا, اور نہیں وہ ڈرتا. خافا یخاف, اور نہیں وہ ڈرتا. مضارے ہے واحد غائب مذکر, اور نہیں وہ ڈرتا. عقباہا, انجام سے, پیچھے سے اس کے. عین کاف با, پیچھے سے, انجام سے اس کے, یعنی بعد میں آنے والے نتیجے سے اس کے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بستی کو الٹ پلٹ کر کے عذاب سے دوچار کر دیا, اور اللہ اس کے انجام سے نہیں ڈرتا کہ اس کے بستی والے لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کیا بگاڑیں گے. صدق اللہ العظیم.